देखो, सबसे पहली बात तो जाफर काजमी साहब को मैंने ये बोला था कि आप अपनी तरफ से एक मैसेज उसको भेजेंगे कि भाई हमको 10 तारीख से पहले रात में यानी 9 की रात में आप हमको जूम लिंक भेज देंगे, और शर्तों पे तुम्हारी तरफ से कौन आदमी बात करने आएगा या कौन आपका खादिम आएगा या आप आओगे, कौन आएगा, इसका हमको बायोडेटा दे देना, उस आसन तैयार रहेंगे। मगर जाफर काजमी साहब ने जब कली मनफी के नंबर पे मैसेज ये भेजा कि भाई आप हमको जूम लिंक टेस्ट करने के लिए अपना वो भेजें और शर्तों पे कौन बात करेगा क्या है उस पर, तो वहां से उसने गालियों की बौछार कर दी, जैसा कि भी आपने सुनाया। अब मसला ये है कि उस आदमी की पुरानी वीडियो हमारे पास मौजूद है जिसमें उसने कहा था मैं 10 तारीख को जूम लिंक टेस्ट करवाऊंगा, भेजूंगा, और शर्तों पे मैं नहीं, मेरा कोई आदमी आएगा या मेरा कोई खादिम होगा या मेरा कोई चाहने वाला होगा, वो आके बैठ के बात करके शर्तों का भी मामला हल कर देगा। जो कि ये दोनों बात उसने पूरा नहीं किया, वादा खिलाफी किया। अब एक चीज तो मेरे जहन में एक ये बात आती है कि वो थोड़ा दिन पहले यानी 2-3 दिन 4 दिन पहले जो वो मुनाजरे से ये बोलकर निकल गया था कि मुझको तवज्जो नहीं देता अल्लाह यारी, मेरे तरफ ध्यान नहीं देता अल्लाह यारी, तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, फलाना और धमाका। फिर उस पर प्रेशर पड़ा, उसके लोगों ने उसको बोला भाई करना ही पड़ेगा हर हाल में मुनाजरा। फिर वो रिटर्न आया। अब रिटर्न आया तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि बड़े के जानवर का हिस्सा 2-2 हजार रुपए में लेना, 2-2 हजार लोगों का, और कहां पर बैल और गाय कटवा रहा है अल्लाह को मालूम है कौन से इलाके में। उसका पूरा वो फॉर्मेट मेरे पास पड़ा हुआ है कि गाय 2 साल की होनी चाहिए, बैल 2 साल का होना चाहिए। यानी कुर्बानी के लिए टाइम है, चंदा फाड़ने के लिए टाइम है, रसीद काटने के लिए टाइम है, और इन्हीं के मौलाना अहमद रजा खान लिखते हैं कि मतलब बद मजहब का रद्द फर्ज अव्वल है, उस सबसे पहला उस पर काम करो। अब शेखैन के ईमान पर जब राबजी अल्लाह यारी मुनाजरे के लिए मुंतजर है, 10 तारीख का उसका आदमी इंतजार कर रहा है जाफर काजमी के भाई तुम उसकी लिंक भेज दो और शर्तों पे कौन बात करेगा ये करो, इसके लिए इसके पास टाइम नहीं है। तो इसका मतलब ये अवाम अहले सुन्नत को बेवकूफ बना रहा है या बरेलियों को बेवकूफ बना रहा है या हमको बेवकूफ समझ रहा है या किसको बेवकूफ समझ रहा है, या ये सिर्फ हाईलाइट होना चाहता था अल्लाह यारी के नाम से, या अल्लाह यारी के नाम पे चंदा धंधा करना चाहता था, फॉलोअर्स बढ़ाना चाहता था, अपने चैनल चलाना चाहता था। इसका मकसद क्या है भाई? जब 10 तारीख का इतना सीरियस मैटर है और पूरे हिंदुस्तान को पता है कि 10 तारीख को तुमको हर हाल में जूम लिंक टेस्ट करवाना है और शर्तों पर बात करने के लिए तुम्हारी तरफ से कौन आदमी बैठेगा उस पर मुकम्मल ध्यान देना है। मैं 9 की रात में 1 बजे तक जाफर काजमी के टच में था कि भाई कोई मैसेज आया क्या, कोई मैसेज आया क्या। आज भी शाम के 7 बजे तक, जब तक के उसके हिसाब से 11 तारीख नहीं लग जाती है, यानी मगरिब बाद उसके हिसाब से 11 तारीख लग जाती है, फिर भी मैं इंतजार किया। उसके बावजूद रात में 10 बजे तक इंतजार होता रहा कि भाई अभी मैसेज आएगा, अभी मैसेज आएगा, अभी मैसेज आएगा, मगर कोई ऐसा जूम लिंक का मैसेज नहीं आया कि भाई आप जूम लिंक टेस्ट करा लो ये वो। और अब एक मैसेज आया है कि मैं 13 तारीख को अल्लाह यारी के ही जूम लिंक पे आऊंगा। भाई अब इस बात का क्या मकसद, इस बात की क्या बातें? तुम पहले ये अवाम को बेवकूफ बनाए कि 10 तारीख को अल्लाह यारी मेरे जूम लिंक पे आएगा, फिर तुमने उसको पूरा प्रोपोगंडा किया, फिर तुम मुनाजरे से भागे, फिर वापस आए, गाली दे रहे हो, इसको गाली उसको गाली, गाली देने से मुनाजरा होता है। तो ये बातें एक चीज अवाम को समझ लेनी चाहिए कि इस आदमी को जरा भी शेखैन के ईमान के मसले पर जरा भी इसको मतलब ये नहीं था कि मैं अल्लाह यारी से संजीदगी के साथ मुनाजरा करूं और मैं उसको हराऊं अल्लाह यारी को। मैंने एक वीडियो भी डाला था 2-3 दिन पहले और जाफर काजमी को बोला भी था आपको भेज देगा, अल्लाह जाने जाफर काजमी ने आपको भेजा या नहीं भेजा, जिसमें मैंने कहा था गाली गलौज से मुनाजरा नहीं होता, संजीदगी से मुनाजरा होता है। अल्लाह यारी के सामने आओ, बैठो, संजीदगी से बात करो और मुनाजरे को आगे बढ़ाओ। मगर ये आदमी 9 तारीख को जब जाफर काजमी ने उसको मैसेज डाला तो उसको दल्ले राबजी चल निकल ये वो। तो भाई ये एक मुफ्ती की जबान है, एक आलिम की जबान है भाई, यही तेरी बरेलियत में सिखाया जाता है, बरेलियों की जबान ऐसी है भाई। मुनाजरा करना है वो भी एक अहम मसले पर, शेखैन के ईमान पर, और इस तरीके की बेरवा रवि, इस तरीके की मतलब के सुस्तीपन कि आज 10 तारीख निकल गया, जब तुझको मुनाजरा नहीं करना है तो सीधा बोलते नहीं करना है। फिर आप क्या बोल रहे हैं मैं 12 तारीख को वीडियो डालूंगा, 13 तारीख को आऊंगा, ये बकवास बातें हैं सब। इस बातों का मुनाजरे से कोई लेना देना नहीं है। अल्लाह यारी हर बार बोलता है मैं तैयार बैठा हूं, मैं तैयार बैठा हूं, आओ कल कर लो, आओ परसों कर लो, मैं तैयार बैठा हूं। तूने बोला मेरे लिंक पे
اللہ یاری آئے گا, اللہ یاری تیار تھا. پھر تو نے بولا اللہ یاری یہ مان لے, وہ مان لے, یہ مان لو, وہ مان لو. 16 شرطیں لکھی, اس میں سے بھی 15 اللہ یاری مان گیا. ایک شرطوں کا مسئلہ تھا, ایک شرط پہ صرف بات کرنا تھا, مشکل سے 10 منٹ نہیں لگتا. زوم لنک ٹیسٹ کرانے میں مشکل سے آدھا گھنٹہ نہیں لگتا. یعنی پورا 2 دن کے اندر تیرے پاس 1 گھنٹے کا ٹائم نہیں تھا شیخ ہینڈ کے لیے, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان کے لیے. تو نے تماشا لگا رکھا ہے, یہ دھندا بنا رکھا ہے, یہ چینل چلانا ہے تجھ کو, خالی فالوورز جمع کرنا ہے. میرا چینل سبسکرائب کرو, مناظرہ ہوگا, دنیا دیکھے گی. 10 تاریخ کو یہ کروں گا, 10 تاریخ کو, 10 تاریخ نکل گئی, کچھ بھی نہیں ہوا. بولیے ابھی آپ لوگ کیا بولنا ہے, میں پھر بولتا ہوں. شہباز بھائی حکم کریں. جی میں یہ عرض کرنا چاہوں گا قبلہ, پہلے یہاں سے شروع کروں گا میں. سب سے پہلے اس نے آپ کو چیلنج کیا تھا مناظرہ کا, اور وہ جہاں بھی تقاریر کرنے کے لیے جلسوں وغیرہ میں جاتا تھا تو آپ کا نام لے کے, یعنی اس کی عادت یہ ہے کہ وہ بات اپنی شروع کرے گا تو گالی سے شروع کرے گا. اس کی پہچان ہی ہے گالی. جیسے ہم سب سے پہلے کچھ بات شروع کرتے ہیں تو سلام کہتے ہیں, کچھ عربی خطبہ پڑھتے ہیں, لوگوں کو توجہ کی ترغیب دیتے, لیکن وہ صرف گالی سے شروع کرتا ہے. آپ تک اس کی آواز نہیں پہنچی تھی, آپ تک اس کا تعارف نہیں تھا. آپ تک اس کا تعارف پہنچانے والے بابا جان ہیں. بابا جان نے کلیم رضوی پر احسان کر دیا ہے کہ آپ تک اس کا نام پہنچایا, اور آپ نے اس پر یہ احسان کر دیا ہے کہ گلی کا مولوی ملا مفتی تھا, اس کا نام لے کر آپ نے اس کو چیلنج کر دیا. اس نے پہلے یہ سمجھا کہ کوئی یعنی کہ ایک کوٹ پینٹ پہننے والا ایک شخص ہے, اس کو علم نہیں ہوگا, احادیث جانتا نہیں ہوگا, اس نے چیلنج کر دیا. لیکن جب اس نے تحقیق کیا ہوگا کہ نہیں یہ تو یعنی کافی بھاری معلوم ہوتے علم میں, تو پھر وہ جو ہے پیچھے ہٹنے لگا. پھر وہ اس کو سمجھ میں آ گیا کہ وہ آپ سے مناظرہ نہیں کر سکے گا. اور دوسری بات میں عرض کرنا چاہوں گا, وہ یہ کہتا تھا کہ یہ تو ثابت شدہ بات ہے, یہ میرے لیے بہت آسان ہے, میرے دائیں ہاتھ کا بائیں ہاتھ کا کھیل ہے, میں بڑی آسانی کے ساتھ ثابت کر سکتا ہوں. تو ہم یہ کہیں گے پھر تم نے 1 مہینے کا ٹائم کیوں دیا, جبکہ تمہارے لیے بہت آسان تھا, 1 مہینے کا ٹائم تم نے لے لیا. اب اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ راہ فرار اختیار کرنے والا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے جو بڑے مسلک کے مولانا صاحب احمد رضا خان, وہ خود یہ تحریر کرتے لکھتے ہیں کہ رد مذہباں فرض اعظم, یعنی کہ بد مذہب کا رد کرنا یہ فرض اعظم ہے. جبکہ کلیم رضوی آپ کو بد مذہب سمجھتا ہے, وہ سمجھتا ہے آپ کو, اس کے بقول آپ بد مذہب ہیں, تو آپ کا رد کرنا, آپ سے مناظرہ کرنا اس کے لیے فرض اعظم تھا. جائے کہ وہ اپنے جلسوں میں, اپنے خطابات میں مصروف ہو, یا قربانی کے ایام میں مصروف ہو. قربانی کے لیے اختلاف ہے کہ اس کو کسی نے سنت کہا, کسی نے واجب کہا ہے, لیکن فرض اعظم اس سے بڑھ کر, فرض سے بڑھ کر فرض اعظم. تو قربانی میں اپنے جلسوں میں خطابات میں مشغول کیوں ہوا؟ سب سے پہلے وہ آپ کے سامنے بیٹھتا. اگر اتنا ہی آسان تھا شیخین کا ایمان ثابت کرنا, تو وہ 1 ہفتے کے اندر آ جاتا, 2 ہفتے کے اندر آ جاتا. 1 مہینے کا وقت اس نے لے لیا. اور یہ کہ شرائط اتنے لمبے چوڑے لکھے, میں تو اس کو شرائط نہیں کہوں گا بلکہ شرارت کہوں گا. اور اس نے جو نوٹ اس میں لکھی تھی, وہیں پر اس کا راہ فرار مجھے سمجھ میں آ گیا تھا کہ تحریر کا جواب تحریر سے ہونا چاہیے. اگر آپ تحریر لکھ دیتے تو وہاں پر وہ شرارت کر دیتا کہ حسن اللہ یاری کی مجھے یہ شرط منظور نہیں ہے, مجھے یہ شرط لگے گی. پھر اس کے بعد میں اس کو بڑھاتے رہتا, ڈیلے کر دیتا. اور اس نے یہ شرارت جو کی شرائط مناظرہ میں, آپ کے لیے جو اس نے دلائل رکھے وہ دلائل متواتر رکھے, متواتر دلائل رکھے. اور اپنے لیے کیا رکھا, اجماع سے بھی دلیل چلے گی, دلالت النص بھی چلے گی. یعنی اس طرح سے پھر اس نے جو اپنے دلائل رکھے, ہر طرح کی وہ دلائل دے گا, تو یہ آپ کے لیے کیوں نہیں. اور اس کے بعد پھر جب اس کو سمجھ میں آ گیا کہ آپ سے مناظرہ نہیں کر سکے گا, تو اس نے کہہ دیا کہ مناظرہ پوسٹ پونڈ ہو گیا ہے. جب پوسٹ پونڈ مناظرہ ہو گیا تو اکیلے اپنی طرف سے تنہا تم پوسٹ پونڈ کیسے کر سکتے ہو؟ فریق سے بات ہوگی آپ کی, جو فریق مخالف ہے جس سے آپ کا مناظرہ ہوگا, اس سے بات کریں گے, اور اس تک آپ کی جب بات پہنچے گی وہ کیا رسپانس دیں گے, آپ کو جواب دیں گے, پھر آپ جو اس پر فیصلہ کر سکتے ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے آفیشیل چینل پر آؤں گا, وہاں پر میں سارے دلائل سے بات کروں گا, لوگوں کو دلائل دوں گا, اور حسن اللہ یاری صاحب کی کیا کیا دلائل ہیں میں اس کو رکھوں گا. بھائی آپ الگ اکیلے سے بیٹھ کر دلائل دیں گے اور گفتگو کریں گے, اس کو مناظرہ کہتے ہیں. جب فریق کو بٹھائیں گے, فریق کو آپ اپنے سامنے رکھیں گے, دلائل دیں گے اور اس سے جواب لیں گے, پھر اس کے جواب کا آپ رد کریں گے, پھر وہ آپ کا رد کریں گے, آپ اس کا جواب دیں گے. اس کو کہتے ہیں گفتگو کرنا, مناظرہ کرنا. تبھی تو حق ثابت ہوگا نا. آپ اپنی طرف سے الگ سے بیٹھ کر ثابت کریں تو اس سے حق کہاں سے ثابت ہو پائے گا؟ تو یہ جو ہے چیلنج کیے, پھر اس کے بعد سے خود ہی یہ راہ فرار اختیار کر لیے, بھاگ چکے ہیں. یہ بالکل جو ہے نہیں آ سکتے. اور انہوں نے قسم کھائی تھی کہ میں 10 تاریخ کو آؤں گا, میں ٹیسٹنگ کرواؤں گا. اور ایک بات انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ ان کے جو اختر رضا صاحب تو جو تاج الشریعہ جو کہتے ہیں,
ان کا فتویٰ موجود ہے اور بڑی سختی کے ساتھ اس پر عمل کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ویڈیوگرافی کو حرام اور ناجائز سمجھتے ہیں، لیکن بصورت مجبوری کی وجہ سے، ضرورت کی وجہ سے ہم ویڈیو بنائیں گے، ویڈیو پر آئیں گے۔ تو میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ ایسی کون سی مجبوری ہے کہ حسن اللہ یاری صاحب نے آپ کو شرط رکھی تھی کہ آپ ویڈیو بنا کر ہی آئیں، اپنا چہرہ دکھائیں، فیس کے ساتھ آئیں؟ ہرگز حسن اللہ یاری صاحب نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسی کیا مجبوری ہے جو آپ ویڈیو بنائیں گے تو وہ حرام اور ناجائز چیز آپ کی مجبوری کی وجہ سے حلال ہو جائے گی؟ تو کل کے دن کوئی بھی آ کے آپ کا فالوور کہے گا کہ مجبوری کی وجہ سے میں زنا کر لوں گا، کیونکہ مجبوری کی وجہ سے زنا معاف ہے، زنا کر لوں گا، حرام ہے زنا، لیکن مجبوری کی وجہ سے وہ جائز ہو جائے گا، پھر وہ توبہ کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے آئندہ یہ گناہ کرنے سے اس کی جو ہے مجھے توبہ فرمائے، میری مغفرت فرمائے، تو یہی سوچے گا کوئی کہ میں زنا کر لوں گا ابھی، پھر بعد میں توبہ کر لوں گا۔ یعنی کہ یہ ان کی چال اور یہ بدماشی ہے، اور یہ گالی باز، ان کی زبان گندی ہے، اس لیے جو ہے یہ اہل بیت علیہ السلام کا نام نہیں لیتے، ان کا ذکر نہیں کرتے، ان کے دشمنوں کا نام لیتے ہیں۔ اور اسی کی میں کلپ سماعت کر رہا تھا، آپ کو عرض کر دوں معلومات کے لیے، اس نے کہا کہ شیخین اور حضرت عثمان غنی، ان کے قدموں کی مٹی میرے سر کا تاج ہے، ان کے ناموس کا دفاع میرا فرض ہے۔ تو اس نے مولا علی علیہ السلام کا نام نہیں لیا، آپ اس پر جو ہے غور کریں، مولا علی علیہ السلام کا نام نہیں لیا۔ یہ کہہ سکتا تھا یہ کہ شیخین کا، حضرت عثمان کا اور مولا علی علیہ السلام کا دفاع، ان کے ناموس کی حفاظت میرے لیے فرض ہے، میرے ماں باپ ان پر لٹ جائیں، قربان ہو جائیں، یہ نہیں کہا۔ اس نے صرف خلفائے ثلاثہ کا نام لیا، مولا علی علیہ السلام کا نام لیا۔ اس سے جو ہے اس کا بغض اہل بیت علیہ السلام اور ان تمام باتوں سے راہ فرار اختیار کرنا یہ ثابت ہوتا ہے۔ تو اس نے خود بھی ذلیل ہو گیا اور ساری بریلویت کو اس نے جو ہے ذلیل و رسوا کر دیا۔ بالکل مزید صحیح آپ اس فرمایا۔ پر جو ہے گفتگو فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے۔ مجھے جو اندازہ ہوا ہے نا، مجھے جو رپورٹیں ملی ہیں، اس نے جب اعلان کیا کہ میں نہیں اللہ یاری سے مناظرہ نہیں کروں گا کیونکہ اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے، میں اپنے چینل پہ جا کے کلپ بناؤں گا نا، تو بریلویوں کی جانب سے پس پردہ اس کو بہت ڈانٹ پڑی ہے اور بہت گالیاں پڑی ہیں۔ جی جی اور اس نے خود بھی اعتراف کیا ہے کہ ان کے اعلیٰ حضرت کے خاندان کے کسی آدمی نے بھی اس کو فون کیا ہے، تو ان سے خوف زدہ ہو کر اس نے کہا کہ نہیں اب تو میں آؤں گا۔ تو اس نے دوبارہ جو واپسی ریٹرن لیا ہے نا، تو اس کو بہت پس منظر میں بہت گالیاں پڑی، بالخصوص علماء فرقہ بریلوی کی جانب سے، کہ تم نے ہمارا ناک کٹوا دیا، تم نے چیلنج دے کر، چیلنج سے پھر شرائط ایسی رکھ دی، پھر راہ فرار اختیار کر رہے ہو۔ تو یہ واضح ہے میرے لیے کہ یہ شخص مناظرہ سے خوف زدہ ہے، اور یہ کسی بہانہ کرنے کے فکر میں ہے تاکہ یہ مناظرہ نہ ہو۔ اور یہ ہم نے جو ان کو کہا تھا کہ آپ 10 تاریخ سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے اپنے شرائط پر ہم سے گفتگو کریں تاکہ روز مناظرہ شرائط پہ وقت ضائع نہ ہو۔ اور اس نے کہا تھا کہ ہمارے پلیٹ فارم پہ آ جاؤ، ہم نے کہا تھا آپ کے پلیٹ فارم پہ جائیں گے۔ تو اس نے ایک مہینے کا وقت لیا تھا نا کہ یہ سب سیکھے گا، کمپیوٹر سیکھ۔ تو اس سے پتہ چلا کہ یہ جو ہوتا یہ سب اس کا یہ مناظرے کی تیاری کے فکر میں تھا، اور اس سے تیاری بھی نہیں ہو سکی ہے، اور حقیقت ہے کہ اس سے کبھی تیاری نہیں ہو سکے گی، اور اس کا پلیٹ فارم وغیرہ تیار بھی نہیں ہے۔ تو یہ اب اس نے جو کہا کہ میں اللہ یاری کے چینل پہ آ جاؤں گا، تو اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس لحاظ سے یہ فیل ہو چکا ہے، اور یہ جو کہہ رہا تھا کمپیوٹر وغیرہ سیکھوں گا، یہ نہیں کر سکا۔ دوسری بات جو ہے میرے لیے واضح ہے کہ یہ شخص مناظرہ نہیں کرنا چاہ رہا، کیونکہ اگر یہ شخص سیریس ہوتا تو یہ اپنا لنک وغیرہ تیار کر لیتا، ہم اس کے چینل پہ آ جاتے، وہاں پہ گفتگو ہوتی، اور ہم اس سے ہمارے لیے بہت اچھی بات ہوتی کہ ہم بریلویوں کے ایک عالم کے پلیٹ فارم پہ جا رہے ہیں، وہاں پہ گفتگو ہو رہی ہے، ہم اس کو ویلکم کر لیتے۔ یہ مناظرہ نہیں چاہتا، اسی لیے اس نے اس کو سیریس نہیں لیا، کیونکہ شروع سے بھاگنے کے فکر میں تھا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے میرے محترم بھائی کہ یہ کیونکہ مناظرہ نہیں کرنا چاہتا، اس لیے شرائط پہ گفتگو نہیں کرے گا، اس کو مبہم رکھے گا۔ اور جس دن مناظرے کا دن ہوگا نا، تو دلائل پہ بات کرنے کے بجائے، اصل موضوع پہ بات کرنے کے بجائے، میرے خیال میں اس کا یہی اس کا طریقہ کار ہوگا کہ یہ بھائی وہ شور شرابہ کرے گا نا کہ یہ شرط ہم نے رکھا تھا، یہ شرط آپ شرط کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اس شرائط پہ ٹائم ضائع کروائے گا۔ تو یا مثلا گالی ایسی گالیاں بکے گا کہ پھر ہم بہترامی کرے گا کہ وہ مناظرہ ناممکن ہوگا۔ تو میرا گزارش بابا جان سے یہ ہے کہ اس شخص نے اگر اس نے 13 تاریخ کو منہ دکھایا، 13 تاریخ کو یہ شخص ادھر آیا، تو ہم اس کو نہ گالی دیں گے میری جانب سے،
نہ بے احترامی کریں گے، اس کو ویلکم کریں گے. یہ جو لقب اس نے خود اپنے لیے چنا ہے نا کہ صوفی کلیم صاحب، صوفی کلیم صاحب کے لقب سے اس کو، یا صوفی مفتی کلیم حنفی صاحب کے لقب سے اس کو پکاریں گے. لیکن ہم جو ہیں نا، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ مناظرہ ہو، ہم تو ویلکم کرتے ہیں کہ بھئی اپنا پلیٹ فارم تیار کریں. ابھی سے کہہ رہے ہیں بھائی تم اپنا پلیٹ فارم، مفتی کلیم صاحب اگر آپ کو میرا یہ پیغام پہنچ رہا ہے تو آپ گالی دینے کے بجائے خدا را تو آپ اپنے پلیٹ فارم کے ساتھ کیوں تیار نہیں کیا؟ بھائی ہم آپ کے چینل پہ آنا چاہتے ہیں، ابھی بھی وقت ہے، آپ اپنے چینل کو تیار کریں، ہم آپ کے چینل پہ آ جائیں گے، مناظرہ آپ کے چینل پہ ہو تاکہ دنیا دے، کیونکہ ہمیں ڈر ہی نہیں ہے. بس آپ یہ تماشا نہ کریں کہ ہمارے اپنے چینل پہ میری آواز کو دبائیں نیچے، یہ تماشا نہ کریں. آپ کے چینل پہ آئیں گے، ادھر مناظرہ ہوگا تو ہمیں اس سے کوئی ڈر نہیں ہے، بلکہ ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیوں تشریف نہیں لائے مفتی کلیم صاحب، تاکہ اگر شرائط کے متعلق آپ کے پاس کوئی، آپ کے دل میں کوئی اعتراض ہے، آپ کے دل میں کوئی تحفظ ہے، تو ہم اس کو سن لیتے بھائی، آپ کی بات کو سمجھ لیتے. کیونکہ مناظرے کا جب دن ہوگا تو اس میں وقت نہیں ہوگا بھائی کہ آپ کے ساتھ ہم جھگڑا کریں، آپ کے ساتھ تنازع کریں، آپ کے ساتھ مجادلہ کریں کہ یہ شرط کیا ہے، یہ وہ شرط کیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو میرا بھی یہاں پر بھی گزارش ہے اپنے محترم بھائی عبدالرشید بابا جان سے کہ آپ، کیونکہ آپ ماڈریٹر ہیں، آپ واسطہ ہیں اس مسئلے پر، تو آپ بالکل توجہ دیں بھائی. اس شخص کو ہم نے پوری کی پوری کیا دیا اس شخص کو پورا ہم نے ٹائم دیا ہے بھائی، اس کے پاس کوئی عذر بہانہ نہیں ہے، اس شخص کے پاس ایکسکیوز کوئی نہیں ہے کہ پھر شرائط کا کوئی وہ اٹھائے کہ میرے یہ شرائط ہیں یا وہ نہیں. آپ اسٹرکٹ رہیں، مناظرے کا جو دن ہوگا میری طرفداری نہ کریں، آپ غیر جانبدار ہو کر، بابا جان غیر جانبدار ہو کر مناظرے میں کسی کو بہترامی نہیں کرنے دیں گے، مناظرے میں کسی کو دوسرے کے بات میں خلل ڈالنے نہیں دیں گے، موضوع سے نہیں نکلنے دیں گے. ٹھیک ہے نا؟ جو ہم نے جن باتوں پہ توافق کیا، اور اس شخص کو ٹائم ضائع نہیں کرنے دیں گے. یا اگر اس نے یہ حربے اختیار کیے کہ مناظرہ نہ ہونے دے، مجھے گالی دے کر یا بھائی موضوع سے نکل کر یا شرائط پر جھگڑا کر کے اس طرح کی باتیں کر کے، تو یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. جس طرح میں خود چاہتا ہوں کہ آپ مجھ پر بھی یہ شرائط اس سے زیادہ سختی کے ساتھ لاگو کریں کہ اللہ یاری کو حق نہیں کہ گالی دے دے، اللہ یاری کو حق نہیں کہ موضوع سے نکل جائے، اللہ یاری کو حق نہیں ہے کہ کسی بھی بہانے سے ٹائم ضائع کرے مناظرے کا. ٹھیک ہے نا؟ تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے مجھ پہ یہ شرائط لاگو کریں فل فورس کے ساتھ، اور مجھ سے کمتر ان پہ لاگو کریں، لیکن کیا ان کو اس کو یہ عذر نہ دیں، ایکسکیوز نہ دیں کہ وہ مناظرہ نہ ہونے دیں. جی سر بولیں. اب میں ایک بات یہ بولوں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اب شرطوں پہ بات کرنے کے لیے کچھ بچا نہیں ہے. جو شرطیں اس نے لاگو کی تھی آپ پہ، اب وہی شرطیں اس پہ بھی لاگو ہوگی اگر وہ 13 تاریخ کو آتا ہے، اور سیدھا مناظرہ ہوگا، بات ختم. جی سر بالکل صحیح فرما رہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب جو ہے وہ لاکھ ویڈیو بنائے، کچھ بھی دکھائے، 11 12 13 14 15 16 20 50 پوری زندگی، اس سے ہم کو کوئی لینا دینا نہیں. 10 تاریخ کو وہ نہیں آیا جو کہ اس نے وعدہ لیا تھا شرطوں پہ بات کرنے کے لیے، زوم لنک ٹیسٹ کرانے کے لیے. اب وہ بول رہا ہے کہ میں اللہ یاری کے زوم لنک پہ آؤں گا، اللہ یاری نے ویلکم کیا ہے. تو بھائی وہ اللہ یاری کی دل کی بات ہے، کیونکہ اللہ یاری نے اس کو 13 کو، ٹھیک ہے اللہ یاری کے چینل پہ آ جائے، اللہ یاری ابھی بھی مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہے. مگر پوری دنیا سن لے، 13 تاریخ کو صرف مناظرہ شروع ہوگا، اور مناظرے پہ ہی بات ختم ہوگی، شیخین کے ایمان پہ. اور اللہ تعالیٰ گواہ ہوگا کہ میں صرف اور صرف ایک مطلب اس طریقے کا رول ادا کروں گا کہ اگر اللہ یاری بھی ہلکی بھی بدتمیزی کرے گا تو میں اللہ یاری کا بھی منہ دباؤں گا، اور اس نے بھی ہلکی بدتمیزی کیا تو میں اس کا بھی منہ دباؤں گا. کیونکہ دنیا کو جو چیز دیکھنا ہے، ڈیبیٹ مناظرہ، لوگوں کو وہی دکھانا ہے. اور جو نہیں مانا میں اس کی ہار ڈکلیئر کر دوں گا. بھائی یہ اپنی بد زبانی کی وجہ سے ہار گیا، کیونکہ اس کے پاس علمی صلاحیت نہیں تھی، یہ اس کے پاس علمی جواب نہیں تھا، اس لیے بس سلوکی کر رہا تھا، اس کو ہارنا تھا، اس کے پاس علمی دلیل نہیں تھی. شہباز میاں بولیے. جی بالکل بابا جان آپ صحیح کریں. میں عرض کرنا چاہوں گا قبلہ اور بابا جان سے بھی یہ گزارش میری ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اس کے یعنی کہ مناظرہ میں نہیں آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یا تو اس کے یہ ایمان شیخین ثابت نہیں ہے، یا اس کے پاس دلائل نہیں ہے، یا دلائل بھی ہیں تو مضبوط دلائل نہیں ہے جس سے یہ شیخین کا ایمان
ثابت کر سکے جس سے وہ قاصر آ جائے گا کہ ان کا ایمان ثابت کر سکے. اس کے اندر اتنی یعنی کہ ضرورت یا ہمت نہیں ہے کہ یہ ثابت کر سکے. اور میں دوسرا یہ کہنا چاہوں گا جیسے کہ اہل سنت کے نزدیک صحیح بخاری ہے, سب اس کو جو ہے اجماعی طور پہ صحیح مانتے ہیں. اس میں ایک حدیث ہے منافقین کی علامات کے تعلق سے, بعض جگہ پر 3 علامات ہیں اور بعض روایت میں 4 علامات. تو یہ چاروں علامات جو منافقین کی بخاری شریف میں بیان کی گئی ہیں وہ اس کے اندر بدرجہ اتم موجود ہیں. یہ چاروں علامات اس کے اندر موجود ہے کلیم رضوی کے اندر. یہ پہلی بات تو مناظرہ میں آئے گا نہیں, اگر آئے گا تو یہ منافقت والی چاروں چیزیں یہ اپنے اندر جو استعمال کرے گا جس کی وجہ سے مناظرہ خراب ہوگا. اور میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اتنے بڑے بڑے آفرز اس کو دیے گئے ہیں کہ بابا جان ہمارے یہاں موجود ہیں, اور ہمارے شہر بنگلور کے, جہاں پر میں بنگلور شہر کرناٹک میں رہتا ہوں, غلام محبوب خلیفہ قادری غدیری صاحب, انہوں نے بھی یہ کہا کہ اگر حسن اللہ یاری کو کوئی بھی بریلوی مفتی ہرا دے گا تو میں اپنے سارے مریدین کے ساتھ جو ہے بریلوی بن جاؤں گا. غلام محبوب خلیفہ جو بنگلور کے, ان کے سینکڑوں مریدین ہیں قبلہ, سینکڑوں مریدین ہیں غلام محبوب خلیفہ صاحب غدیری قادری کے. وہ یہ چیلنج کی یعنی کہ آفر دیے ہیں کہ میں یعنی کہ بریلوی بن جاؤں گا, اتنا بڑا آفر. تو اس نے بابا جان کا مفتی یہ کیا کہتے ہیں ہمارے غلام محبوب خلیفہ صاحب کے یہ آفر جو ہے اس نے جو ہے اس کو نظر انداز کر دیا, اس سے جو ہے کھو دیا وہ اس موقع کو. یہ یعنی کہ پھر اس کے بعد محبوب صاحب تشریف فرمائیں, محبوب صاحب تشریف فرمائیں اسکرین پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی مدد, یا علی مدد, کیسے ہیں؟ الحمدللہ, اللہ آپ کو بہت عزت دے. محبوب صاحب یہ اللہ یاری صاحب, میں آپ کو ایک بات بتا دوں خالی محبوب میاں کے تعلق سے. جی سر. یہ آدمی فدائے اہل بیت ہے, ماشاءاللہ, جان نثارانہ اہل بیت ہے, اور ڈنکے کی چوٹ پر دین اہل بیت علیہ السلام کا کام ناسبیوں خارجیوں کے بیچ میں کرنے والا مرد مومن ہے. ماشاءاللہ. اور الحمدللہ ہمارے شہباز میاں کے تعلق سے تو میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا, آپ ان کے تعلق سے تو بتانے کی ضرورت ہی نہیں, ماشاءاللہ. جی ہاں, میں ان کو تو جانتا ہوں, یہ ایک بات کلپس دیکھے میں نے. یہ لوگ جو ہیں, یہ جو آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو کچھ لوگ اور آئیں گے, یہ دین اہل بیت کے فروغ کے لیے تن من دھن لگانے والے لوگ ہیں, جان تک قربان کرنے والے لوگ. میں بولیے بھی آپ. بس کیا بتائیں, یہ سب مولا کرواتے تو کر لیتے ہیں. اور پرسوں ہی تھوڑے دن پہلے, ایک ویک پہلے میں نجف میں تھا, اور اپنے جو سلسلے کے سب سے بڑے مشائخ جسے شیخ عبد القادر جیلانی ہیں, وہیں سے بھی میں نے دعا کی کہ یہ جو مشائخین کا جو سب سے بڑا مسئلہ چل رہا ہے اہل سنت کے اندر, جو جس کے ہر جمعے کے دوران جو آپ کی جو باتیں چل رہی تھی جمعے کے متعلق, ہماری مسجدوں میں سے جمعہ چلتا ہے اور فرماتے ہیں کہ عبادت انبیاء افضل البشر ابو بکر صدیق, اس کے بعد حضرت عمر, حضرت عثمان غنی, اور بعد میں اہل بیت کا نام لیتے ہیں. تو یہ ساری زندگی ہوا ہے. ان جیسے اتنی بڑی ہستیوں کے اوپر اگر آپ تہمت لگا رہے ہیں اور ان کے ایمان اور اسلام میں شک کر رہے ہیں اور ان کو کافر قرار کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں, تو ہماری ساری زندگی کے سارے جمعہ, ہمارے سارے مشائخوں کے جمعہ, سارے اور مریدوں کے جمعہ سب ختم ہو گئے, سارا اسلام ہی ختم ہو گیا. تو ادھر بھی دعا کی ہے کہ یہ مناظرہ ہو جائے, اور جو حق پہ ہے وہ حق پہ ہوگا, تو انشاءاللہ ہم سارے مریدوں کے ساتھ, سارے سلاسل کے ساتھ ہم لوگ اس کے بریلی میں جا کر بیعت لے لیں گے, ان کے ہاتھ پر بیعت لے لیں گے اگر وہ جیت گیا. اتنی بڑی بات کہنے کے باوجود بھی وہ اگر نہیں آ رہا ہے, اپنے آپ کو صوفی لکھتا ہے, اور ہم صوفیوں کا ایک بڑا بننا چاہتا ہے, ہمارا لیڈر بننا چاہتا ہے, تو یہ آئے, کیوں نہیں آتا یہ نہیں آ کر ہم کو پیچھے سے فتوے دینا, یہ بڑی بری بات ہے. اللہ یاری صاحب, آپ بہتر ہیں آپ کے مسئلوں کے پر, مگر اہل سنت کو چیلنج ہے, یہ اہل سنت کو چیلنج, یہ بہت بڑی چیز ہے. آپ تو سارے صوفیوں کا چیلنج ہے, سارے جتنے بھی صوفی ہیں وہ اہل سنت ہے. اب یہ پورے صوفیوں کا دار و مدار اس مناظرے پہ لگا ہے, اور آج اس دن اس میں بڑی بزدلی دکھائی, اور پتہ نہیں کیوں نہیں آیا ہے. یہ آئندہ بھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ آئے گا. اگر آئے گا, بیٹھ جائے گا, تو انشاءاللہ آج یہی پلیٹ فارم سے یہ چیلنج ہے کہ سارے سلاسل کے اندر انشاءاللہ یہ ساؤتھ انڈیا میں جتنے ہیں سارے اس کے اوپر بیعت لیں گے اور مرید بنیں گے. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ. دیکھیں, اس نے پہلے ہی اپنے ہار کا اعلان کر چکا ہے, کیونکہ کہہ رہا ہے اس نے ہمیں چیلنج دیا نا, پھر اس نے شرائط رکھے, شرائط غلط رکھے, پھر اس کے بعد اس نے جب آن لائن میرے مناظرے دیکھے تو یہ بہت ڈر گیا.
اور یہ واضح ہے اس بات سے کہ اس نے یہ غلط بہانہ کیا کہ میں اللہ یاری سے مناظرہ نہیں کروں گا بلکہ اپنے چینل میں جا کے کلپس لے کے جواب دوں گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے. بھائی آپ نے چیلنج دیا، میں نے قبول کر دیا، میں نے صرف ایک شرط رکھی ہے کہ گالی نہ دو. اور پھر تو اس نے کبھی میسج نہیں دیا. ہم نے اللہ جانتا ہے کہ شروع ہی سے ہم نے بتایا تھا، اعلان کیا تھا، بلکہ اس کو خط بھی لکھا تھا، اپنے آپریٹر کو دیا تھا اردو زبان میں کہ اس کو فارورڈ کرو، کہ مجھے آپ کے مکتوبات پڑھنے کا وقت نہیں ہے، آپ کے آڈیو میسیجز سننے کا وقت نہیں، کیونکہ میں مصروف ہوں. آپ نے اگر بات کرنی ہے ڈائریکٹلی بابا جان سے بات کریں، مجھ سے بات کریں، چینل پہ آ جائیں بات کریں، یا میرے آپریٹر سے بات کریں. پھر اس نے نہ مکتوباً کوئی میسج بھیجا، نہ آڈیو کوئی میسج بھیجا، اور اس کے بعد جھوٹ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ یاری مجھے اگنور کر رہا ہے، میں اس لیے مناظرہ نہیں کروں گا. مناظرہ نہ کرنے کی اصل وجہ کیا ہے؟ بھائی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ شیخین کا اسلام ثابت کرنا بہت آسان ہے میرے لیے، میں اللہ یاری کا منہ کالا کر دوں، فلان کر دوں گا. بھائی آپ کیوں جھوٹ کہہ رہے ہیں کہ میں نے آپ کو اگنور کیا، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اگنور نہ کرنے کے آپ مناظرہ نہیں ہے، اللہ یاری مجھے دوبارہ چیلنج دے دے، پھر کسی اور تاریخ، یعنی مناظرہ نہیں کرنا چاہتا یہ شخص. ٹھیک ہے نا؟ تو اور شرائط بھی ایسے رکھے ہیں اس نے کہ مناظرے کے دوران اس کو بھاگنے کا موقع مل جائے. اس نے خود کہا کہ میں شور شرابہ کروں گا، آپ قابو سے باہر ہو کر شور شرابہ کروں گا. اس نے شرائط میں یہ باتیں لکھی، اور ہم نے کہا میں یہ شرط منظور نہیں ہے کہ مناظرے کے دوران کوئی شخص قابو سے باہر ہو کر شور شرابہ نہیں کر سکتا. تو عرض یہ ہے، بہرحال یہ باتیں آپ سب کے سامنے ہیں. اگر 1 منٹ کے لیے آپ مجھے اجازت دے دیں تو میں عبد القیوم صاحب کو 1 منٹ کے لیے لاتا ہوں. آپ کچھ 1 منٹ، ارشد رضا بھائی آپ برا نہ مانیے، میں عبد القیوم صاحب کو لے کے آتا ہوں 1 منٹ کے لیے. جی عبد القیوم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ خیریت سے انشاءاللہ؟ اللہ آپ کو بہت عزت مولا دے. کرم ہے، اللہ آپ کو بہت امام سلام. معصومین کا کرم ہے. جی بولیے سر اللہ صاحب. دیکھیے میں جب سے اس مہینے سے بھی دیکھ رہا ہوں مفتی کلیم منفی رضوی کا، جی سر. اس نے جو بہانے دیکھ آپ سے جو چیلنج جو کیا ہے یہ بندہ، جی سر، مگر وعدہ خلافی کر رہا ہے ہر وقت. مگر اس کی سوچ کر تو ہم پکڑ لیے ہیں کہ یہ ہر وقت اپنے بریلیت میں جتنے بھی اسٹیج تقریر ہوتے تھے اس کے، ہم سنی حنفیوں کو شیعہ رافضی بول بول کر کمائی تو بہت کیا ہے، یہ کمائی بہت اچھی کیا. ہم سنی حنفیوں کو شیعہ رافضی بول کر بہت اچھی کمائی کیا، مگر اتنی اچھی کمائی نہیں ہوئی اب وہ جتنا آپ سے چیلنج کر کے کما رہا ہے. صحیح. کیونکہ پوری بریلیت میں آپ کا نام روشن کیا ہے وہ، اور آپ کے نام کے سہارے سے اب وہ بامبے میں 5 کروڑ روپے کا جگہ خریدنا چاہتا ہے. آپ کے نام کے سہارے سے خانخواہ بنا رہا ہے ابھی وہ 5 کروڑ روپے آپ کے نام کے سہارے. صحیح. مگر یہ آپ کے مناظرے، آپ سے یہ مناظرے پہ نہیں آئے گا، یہ پکا ہم کو ثابت ہو گیا. کیونکہ ہم صرف اتنا ہی کہتے تھے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم الخیر البریہ. حضرت علی علیہ السلام جو ہے پورے عالم میں، پورے بشر میں، پوری کائنات میں، پوری بشر میں افضل ہے، بعد انبیاء افضل البشر ہے. تو اس افضلیت کی وجہ سے مولا علی علیہ السلام کی افضلیت کی وجہ سے ہم کو یہ شیعہ رافضی بولتے تھے. صحیح. مگر آپ حسن اللہ علیہ صاحب، مولانا ان بریلی علماء کو آپ اہل سنت الجماعت کہتے ہیں، یہ مجھے سب سے ناگوار گزرتی ہے. اہل سنت الجماعت جو ہے، ہم چشتیہ سلسلے والے، ہم قادری سلسلے والے، ہم نقشبندی چشتیہ سلسلے والے ہیں. ہمارا جو ہے چشتیہ سلسلہ قادری نقشبندی یہ جو ہمارا ہے، یہ ہمارا اصحاب صفا صحابہ جو ہیں، ان صحابہ کے طرز عمل پر ہم تبلیغ کرتے ہیں دین کی. صحیح. ہندوستان میں صحابی آ کر یہاں پر آ کر دین کی تبلیغ نہیں کیے. جب ہم حنفی لوگ، جب اہل بیت کا ہی ہم تبلیغ کر رہے تھے، قرآن اور اہل بیت کی ہی تبلیغ کر رہے تھے. ہمارے مد مقابل میں
ये बरीली उलमा पैदा हो गए हमारे मध्य मुकाबिल में। صحیح ये लोग ज्यादा से ज्यादा इनके उलमा पैदा हुए, हमारे सुन्नी हनफी मसाजिद पे कब्जा कर चुके। और हमारी सुन्नी हनफियों में जो मौला मुश्किल कुशा के नाम से फातिहा होते थे, वो फातिहों को बंद कराए लोग। हमारी सुन्नी इलाकों में हम उस वक्त मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम को एक काफिर बोलने लगे, हम जब से उनसे लड़ रहे। देखिए, हम जितने भी सिलसिले वाले जो सूफिया अहले सुन्नत वल जमात है, कुरान और अहले बैत की ही तबलीग करते। मगर ये पैदा हुआ है चंदे के खातिर, कुर्बानी के गरीबों का हक मारने के लिए, कुर्बान का गोश्त करने के लिए ये मदरसे के नाम सबके फिक्र बनाए। ये बहुत ज्यादा से ज्यादा मदरसे बनाए, उलमाओं को पैदा करे, जाली सैयदों को भी पैदा किए लोग जाली सैयदों को पैदा किए। और जितने सैयद मसले के आला हजरत जो बोल रहे हैं, ये सब जाली सैयद है। इनके शिजरों पे यकीन ना करना और इनको तुम हनफी मसलक ना समझना। ये लोग जो है मसले के आलाज बनाकर यजीदी खानदान की तबलीग करते रहे जी। कुरान और यजीदी खानदान की तबलीग करते रहे। अच्छा, लानतुल्लाह। मगर हम सुन्नियों में जो है, हम इल्मी का बहुत ज्यादा असर है। कल इल्मी, हम पढ़े लिखे नहीं रहते, तो इन उलमा को हम बहुत वारिसुल अंबिया समझ के उनके ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। अब देखिए, हमको शियार अफजी बोलने वाले लोग, हम हनफियों को, हम सूफियों को शियार अफजी बोलने वाले लोग, आज हसन अल्लाह यारी ओरिजिनल शियार अफजी सामने बैठा हुआ है, उसे चैलेंज करने के लिए कलीम हनफी रजवी अब तक चैलेंज तो कर दिया कलीम हनफी रजवी को, मगर मध्य मुकाबले में आने के लिए तैयार नहीं है। और उनके साथ साथ जितने भी बरीली उलमा, बड़े बड़े मुफ्तियान कराम जो बैठे हुए, उनके अंदर भी दम नहीं है, कि शहंशाह अल्लामा यासीन क्या बात हसन अल्लाह यारी को आकर चैलेंज कर सके। अब देख रहे हो कलीम हनफी रजवी का क्या हाल हो रहा है, मुफ्ती कलीम हनफी रजवी का क्या हाल हो रहा है, वो देख रहे, क्योंकि उनके पास कोई दलील नहीं है, कहीं भी दलील नहीं है। यजीदी खानदान को बचाने के लिए भी दलील नहीं है, ना वो शेखन सहाबा के ताल्लुक से वो पढ़े लिखे भी नहीं है, शेखन सहाबा के ताल्लुक से वो पढ़े लिखे भी नहीं है। आप जो जितने कुरान से और हदीस से दलाइल देते हैं, उनकी माँ याद आती है उनकी आपके दलाइल के सामने। क्योंकि ये जो सुन्नी किताबों से आप जो दलाइल देते हैं, ये किताबें हमारे पास मौजूद है, हम पढ़े हैं। क्योंकि हम कहते हैं, देखिए हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला ने रुजू किया था, रुजूनामा जो है उनका इन किताबों में मौजूद है। रुजूनामा क्या कहते हैं हमारे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला, कहते हैं कि काश मैं ये खलीफा ना बना होता, काश मैं हजरत उमर को फातिमा ज़हरा के दरवाजे पे ना भेजा होता, काश मैं बाग फजक उनके हवाले कर दिया होता। ऐसा उनका रुजूनामा मौजूद है। आप जिस तरह से दलाइल देते हैं, कुरान की जो दलाइल देते हैं, आयतों की जो दलील देते हैं, इसको रद्द करने के लिए सबसे पहले काफिर होना जरूरी है। कुरान के दलीलों को, हमारे सुन्नी किताबों को रद्द करने के लिए सबसे पहले उसको काफिर होना जरूरी है। उसके अंदर हिम्मत होना चाहिए कि वो काफिर बनकर आपसे मुनाजरा कर सके। वो कहीं भी जीत नहीं पाएंगे। और देखिए, हम बेंगलुरु में मुनाजरे पे बैठे थे, हमारे कारी अहमद हसन साहब और हम नूरुल मिजबाई साहब और उनके बाजू में खुद बैठा था। वहीं पर भी यही नखरे कर दिए मुनाफिकत मावे के ऊपर। अरबी गर्दन पढ़ने लगे लोग, अरबी गर्दन। ये सही से जिस मजमून पर जो शराइत मुनाजरा तय होना था, वो शराइत मुनाजरा तय नहीं कर रहे थे लोग, अरबी गर्दन।
अरबी गर्दानें पेश करते, सामने वाले को कमजोर दिखाने के लिए, सामने वाले को बे इल्म कम इल्म दिखाने के लिए ये हथकंडे इस्तेमाल करते हैं लोग। भाई मैं साहब ये जीत का पहले ऐलान कर दिए थे वो। भाई मैं थोड़ा सा कुछ अर्ज करना चाहूंगा मैं। एक, जी, एक पॉइंट यानी इस कि बात यानी में ये सवाल भी हो सकता है। मैं ये देखो, आप जैसा लोग कि जितने एक मिनट, आप लोग जितने लोग बोल रहे हो मैं सुन रहा हूँ, फिर मैं सबका निचोड़ बोलूंगा, सबकी निचोड़ बोलूंगा, तो उसी हिसाब से बोलना आप लोग। मैं हाँ। मैं मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। वो ये है कि जैसा कि कलीम रज़वी भी कह रहा है कि अब तो ये मुनाजरा पोस्टपोन्ड है, मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। पोस्टपोन्ड मतलब ये कि वो भाग रहा है, मैं भागना चाह रहा हूँ मुनाजरा से, क्योंकि खुद अपनी जानिब से इसका मतलब ये था मुलतवी करना। पोस्टपोन्ड मतलब मुलतवी करना, इसको टाल देना। हम इसका मतलब ये लेंगे भाग जाना मुनाजरे से, वो बिल्कुल भाग जा रहा है। फिर ये कहता है कि अगर हसन अल यारी मुझे चैलेंज करेंगे तो मैं मुनाजरा करूंगा। मैं ये कहना चाहूंगा कि जब इसने खुद चैलेंज किया, हसन अल यारी साहिब ने कबूल किया, तो ये 1 महीने का टाइम लिया और ये नहीं आ रहा। लेकिन जब हसन अल यारी साहब खुद चैलेंज करेंगे, पता नहीं कितना टाइम लगेगा और कहां तक भागेगा। और मुझे दूसरी बात मैं ये अर्ज करना जी चाहूंगा। जी जी किबला, मैं ये अर्ज करना चाहूंगा, उसके मैं जी साहब माजरत बोले, चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये कुछ लोग हमसे सवाल कर रहे हैं कि भाई जब तुम लोग भी ईमान शेखैन के कायल हो, तुम भी शेखैन के ईमान को मानते, तो तुम क्यों मुनाजरा नहीं कर लेते हसन अल यारी साहिब से? तो मैंने उनको ये जवाब दिया, इस पर मैं वीडियो भी बनाया था, कि अगर कलीम रज़वी ये कह दे कि मेरे बस में नहीं है, मैं हसन अल यारी से मुनाजरा नहीं कर सकता, मेरी इतनी जुर्रत औकात नहीं, हैसियत नहीं है, मैं बेबस हो चुका हूँ, अब उसके बाद जो है मेरे अलावा शहबाज साबरी मुनाजरा करे या मुफ्ती नूरुल मिसबाही मुनाजरा करे तो हम करेंगे, लेकिन ये अपनी बेबसी का ऐलान करे। हमने ये कहा लोगों को। जी कबिला, आप फरमाएं। जी बहुत मेहरबानी आपका, बहुत सही फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला आपको बहुत सलामती दे। देखें, आपकी खिदमत में अर्ज है कि ये तो वाज़ह है कि ये एक भागने का ऐलान, क्योंकि वो तो नहीं कहेगा ना, कभी नहीं कहेगा कि मैं भाग रहा हूं, वो तो नहीं कहे। एक उसने कहा मैं पोस्टपोन कर रहा हूं कि अल्लाह यारी मुझे नजरअंदाज कर रहा है और इसलिए मैं पोस्टपोन कर रहा हूं, अब अल्लाह यारी मुझे चैलेंज दे दे, यानी ये मुनाजरा नहीं होगा। अब अगले फिर वो चैलेंज देंगे, फिर उसमें कितना टाइम लगेगा, फिर ये क्या बहाने करेगा ना। तो ये मुनाजरा जो उसने खुद चैलेंज दी है, ये चाह रहा था कि ये किसी बहाने से ये मुनाजरा ना हो। मेरा सवाल बाबा जान से है। बाबा जान, आप जो है यहाँ पे हमारे उनके दरमियान जो है राबता है, आपको पता है कि हमने हमेशा उनको दावत दी है बात करने की, हमने उनको लेटर्स भेजे हैं और अदब के साथ लेटर्स भेजे हैं कि भाई हमें और ऑडियो भी मैसेज भेजे कि इस प्रोग्राम के, क्योंकि उस प्रोग्राम्स को वो देख रहा होता है कि आप आ जाएं, गुफ्तगू करें। कौन किसको इग्नोर कर रहा है? आप ईमानदारी से बताएं कि वो हमारे लेटर्स के जवाब में वो गाली देता है और हम जब दावत देते हैं कि आओ गुफ्तगू करो, वो जवाब ही नहीं देता, अगर देता है तो गाली देता है। आप बताएं बाबा जान, किसने किसको इग्नोर किया? पहली बात तो मेरा सारे सुन्नियों याद रखना, अल्लाह यारी के सामने मेरा सर थोड़ा सा झुक रहा है इस बात को लेकर, कि अल्लाह यारी हमा वक्त रेडी बैठा है अपने चैनल पे। अल्लाह यारी ने हमेशा कहा भाई कल आ जाओ, कल कर लो, एक हफ्ते में कर लो, परसों कर लो, मैं तैयार हूं, आ जाओ, शर्तें छोड़ो, आ जाओ, साबित करते हैं, बात करते हैं। मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि अल्लाह यारी अपोजिशन वाला है जिससे हम चारों को कोई लेना देना नहीं। जो हम चार यहाँ बैठे हुए हैं, महबूब गिलानी, अब्दुल कय्यूम, शहबाज साबरी और मैं, हम चारों सूफिया मसलक से बिलोंग करते हैं। अल्लाह यारी शिया है, वो बरेलवी है। अब मसला फंसता है शेखैन के ईमान का। चैलेंज उसने किया था कलकत्ता में अल्लाह यारी को, अल्लाह यारी ने उसको चैलेंज नहीं किया था। अल्लाह यारी तो जानता भी नहीं था वो कौन है। अल्लाह यारी को मैंने बताया कली मनफी ये है, आप एक्सेप्ट करो, मेरी जवाबदारी वो गाली नहीं देगा, वरना अल्लाह यारी तो जानते भी नहीं थे कि कली मनफी है कौन। अब हर बार उसने नई नई बातें, एक बात डिलीट मारता, दूसरी बात, तीसरी बात डिलीट मारता, चौथी बात, रोज नई बात। मैंने एक कहानी सुनाई थी छोटी सी, शायद आप लोगों को याद है, कि जंगल का राजा बंदर को बना दिया गया। शेर थोड़ा दिन आराम करने चला गया, वह मैं छुट्टी पे हूं, तो एक बकरी आई राजा साहब के पास, बंदर साहब के पास, बोली दूसरे शेर जो है मेरे बच्चे को अपने काबू में ले लिए, जरा चल के छुड़ा दो। तो बंदर बोला ऐसी बात है, चलो मैं अभी राजा हूं, देखो कैसा छुड़ाता हूं। वो आया उसको लेकर, और देखा कि शेर कहाँ बैठा हुआ है, नीचे बैठा हुआ है बकरी को पकड़ के। तो बकरी बोली मेरा बच्चा देखो उधर शेर के कब्जे में।
बोले रुक बहन अभी छुड़ाता हूँ। झाड़ पे चढ़ा, इस जांग पे उड़ी मार रहा है, उस जांग पे उड़ी मार रहा है, इधर उड़ी मार रहा है, वो झाड़ पे उड़ी मार रहा है। जब 1 घंटा पौना घंटा हो गया, सारे दरख्तों पे उड़ी मार लिया, ये झाड़ से वो झाड़ पे, ये पत्तों से वो पत्ते पे। नीचे उतरा, बकरी बोल रही है राजा साहब शेर तो नीचे कब्जे में लेके बैठा हुआ, आप ऊपर कहाँ उड़ी मार रहे थे, यहाँ से वहां से। तो बंदर बोलता है भाई मेरे उड़ी मारने में कहीं कुछ तकलीफ है, कमी है? कितनी मेहनत किया मैंने, ये झाड़ से वो झाड़ पे उड़ी, वो झाड़ से वो झाड़ पे उड़ी, वो झाड़ से वो झाड़ पे उड़ी, मैंने कम उड़ी मारा? बहुत उड़ी मारा, मगर क्या करूं, वो शेर जो है वो बकरी को लेके बैठा, मेरी ताकत नहीं कि मैं वहां तक जाऊं, मेरी हिम्मत में कुछ कमी आई क्या, कितना उड़ी मारा मैंने। तो कलीम हनफी का वही हाल हो गया है, बरेलियों ने उसको चढ़ा चढ़ा के वो तो मौलाना अख्तर रजा ने क्या पाला, शेर पाला। तो जब अल्लाह यारी के सामने आने की बारी आई तो यहाँ उड़ी मार रहा है, वहां उड़ी मार रहा है, वहां उड़ी मार रहा है, वहां उड़ी मार रहा है, नहीं आऊंगा, निकल जाऊंगा, ऐसा करूंगा, वैसा करूंगा, ये करूंगा, अब 12 तारीख को वीडियो बनाऊंगा, मैं सबका जवाब दे दूंगा, 13 तारीख को मैं आऊंगा। अरे भाई एक बात पे आज तक कायम रहा है, 1 महीने में एक भी बात पे कायम रहा है? सीरियस लिया तूने शेखैन के ईमान को? आज हम अपने कामों को छोड़कर बैठे हुए हैं क्योंकि हमको फिक्र है शेखैन के ईमान की, हम फिक्र से बैठे हुए हैं। आज देखो मेरे घर की लाइट चली गई, उसके बावजूद मैंने अपने बच्चों को मोबाइल पकड़ा के बैठा हूं कि भाई तुम बैठना। क्यों? हमको बात करना है शेखैन के मसले पे, हमको जवाब देना है अहले सुन्नत को, हमारी जवाबदेही बनती है। क्योंकि ये मुनाजरा अल्लाह यारी बाबा जान की वजह से कर रहे थे कलीम हनफी से, वरना अल्लाह यारी को इंटरेस्ट भी नहीं था। ये गवाह है अल्लाह यारी, पूछ लो आप लोगों के सामने। बिल्कुल सही सही सही। कहा। बिल्कुल सही उसके फरमाया। बाद जो है अल्लाह यारी हर तरीके से रेडी है। भाई मैं क्या करूं, अल्लाह यारी का गला दबा दूं, मोबाइल में घुस के उसका क्या करूं, उसको मर्डर कर दूं? अरे मैं क्या कर सकता हूं, क्या कर सकता आपने हूं बाबा भाई? जान नाम लेने पर मजबूर कर दिया आपने हसन अल्लाह यारी साहब को कि तुम नाम लेकर उसको चैलेंज करो, आपने मजबूर किया, फोर्स किया, तब हसन अल्लाह यारी साहब ने उसका नाम लेकर चैलेंज किया उसको। ये यानी अरे ये भी भाई एहसान किया आपने उसके ऊपर। मेरा ये बोलने का मतलब है कितना भाग रहा है यार। 9 की रात से जाफर काजमी ने तुझको मैसेज डाला है कि भाई हमको जूम लिंक भेज दो, 10 तारीख को सुबह में टेस्ट हो जाएगा, तुम्हारी तरफ से शर्तों पे बात करने के लिए कौन आ रहा है? 4 बजे से उसका मोबाइल बंद है, शाम के 4 बजे से मोबाइल बंद है। सही। अरे भाई ये क्या है, मुनाजरा लगाया है, तमाशा लगाया है, एक और क्या कर बात रहा है जो तू? एक और बात जो मैं वाज़ेह तौर पर समझता हूं कि वो मुनाजरा नहीं करना चाहता, ये कि वो गाली दे रहा है, आपको गाली देता गंदी वो गंदी, तो मुनाजरा मुझे करेगा गाली नहीं। गाली गंदियां, मेरे जो भी इस मुनाजरे की हैसियत से उनसे राबता करने की कोशिश करता। हमारे ऑपरेटर जाफर काजमी साहब बड़े अदब से प्यार से उसको मुफ्ती साहब कह के इतने इतने वो उसको मक्खन लगा के उससे गुफ्तगू करता है ताकि ये गुफ्तगू कर ले, ठीक है ना। तो कोई वो आगे से हमेशा गाली दे रहा होता है। तो मुझे ये उसकी जानिब से एक संजीदा कोशिश नजर आ रही है कि भाई ये मेरी जान छोड़ दें, ये अल्लाह यारी कह दे कि भाई आदमी गाली दे रहा है, हम मुनाजरा नहीं करते, ताकि कह दे कि देखो अल्लाह यारी भाग गया। ये जो उसका गाली देना है ना, ये भी एक प्लानिंग के तहत है, क्योंकि ये हद से बढ़कर बिला वजह गाली देता है। उसको सामने से कह दे कि भाई के लिंक दे दो, वो कह सकता है कि भाई मैं लिंक नहीं देता, गाली देने की क्या जरूरत है, ठीक है ना। कह दे कि भाई मेरा लिंक तैयार नहीं है, मैं आपके लिंक पे आ जाऊंगा। वो आगे से हमेशा गाली दे रहा होता है, और गाली भी बहुत ही गलीज किस्म के गाली। और अपने चैनल पे भी जाओ उधर, तो अपने जब गुफ्तगू कर रहा होता है ना, तो मैं तो उसको सुन ही नहीं सकता, क्योंकि जो ही खोलते हैं वो गालियों का बोचार शुरू हो जाता है। तो ये इसकी जो गाली और बददहनी है, गंदी गंदी बातें हैं, तो मेरी जानिब से, मेरी तरफ से मेरा जो तजिया वो यही है कि ये उसकी जानिब से जान छुड़ाना है। क्योंकि जिसने मुनाजरा करना होता है ना, वो सामने को गाली नहीं देता, कहता है कि भाई मैं इससे गुफ्तगू करूंगा, अभी से गाली, तो वो सामने वाला भी गाली देगा ना। सामने वाला जब गाली देगा तो गुफ्तगू नहीं मुमकिन नहीं होगी। तो ये मेरी जानिब से वाज़ेह तौर पे एक दलील है कि ये गुफ्तगू नहीं करना चाहता है, डर गया, इसीलिए गाली दे रहा है। जी सर, कुछ बोलना चाहेंगे आप? नहीं, बात ये नहीं है, बात ये नहीं है भाई, अवाम अहले सुन्नत को बेवकूफ समझ रखा है। बरेली इतने भी अंधभक्त नहीं है, बरेलवी एकदम से गोबर नहीं खा रहे हैं, उनको भी अक्ल है। भाई तू क्या करके रहा है, क्यों बेवकूफ बना रहा है लोगों को? अब तू बोलता है 13 तारीख को आऊंगा, 13 तारीख को अगर ये आता है तो इससे शर्तों पे कोई बात नहीं होगी, सीधा मुनाजरा शुरू होगा। क्योंकि 10 तारीख से ये अपने वादा खिलाफी कर दिया इसने। 10 तारीख को इसको जूम लिंक भेजना था, शर्तों पे बात करने के लिए अपना आदमी बैठाने वाला था या अपना कोई चाहने वाला बैठाने वाला था, इसने वो भी नहीं किया। अब अगर ये
आता है 13 तारीख को, तो डायरेक्ट इससे मुनाजरा शुरू होगा, शेखैन के ईमान पे बात शुरू होगी। उसमें अगर ये बोलता है कि शर्तों पे बात करना है, ये करना है, वो करना है, या हल्का भी गड़बड़ करता है, ऊंची आवाज में बात करता है, गाली गलौज करता है, कुछ भी करता है, तो समझ लेना इसकी हार है। ये सब लोग समझ लेना इसकी हार है। दूसरी बात ये है कि मैंने इसीलिए पहले ही तय कर लिया था, जब मैं देखा कि 9 तारीख को इसने जूम लिंक नहीं भेजा और 10 तारीख को ये अपने वादे, अच्छा ये उसका वादा था, अपने वादे से भी मुकर गया। ये उसका वादा था कि 10 तारीख को मैं जूम लिंक, मेरे पास ऑडियो सब मौजूद है, मैं सब डालूंगा अपने चैनल पे। मैं अब मतलब कि 10 तारीख को आऊंगा, जूम लिंक टेस्ट कराऊंगा और क्या करूंगा, शर्तों पे मेरा एक आदमी बैठ के बात कर लेगा। इतनी कुर्बानी करवा रहा है, इतनी कुर्बानी करवा रहा है, बड़े के जानवर पूरे हिंदुस्तान में कटवा रहा है, इसका पर्चा घूम रहा है, 2-2 हजार रुपया, 2-2 हजार रुपया। मेरे पास टाइम नहीं है, खाली पैसा डालते रहो, मेरे पास टाइम नहीं है, खाली पैसा डालते रहो, मेरे पास टाइम नहीं है, खाली पैसा डालते रहो। गाय 2 साल की होनी चाहिए, बैल 2 साल का होना चाहिए, ऊंट 3 साल का होना चाहिए, बकरे का 2 दांत होना चाहिए। इतने बड़े के जानवर कटवा रहा है। जी अच्छा हाँ अच्छा बाबा जान, एक बात मैं अर्ज करता हूँ, 9 मिनट की वो आपने भी ऑडियो सुना होगा, उसने हाँ सिर्फ ये नहीं कहा कि मैं 10 तारीख को आऊंगा, उसने खुदा की कसम खाया कि खुदा की कसम मैं 10 तारीख को आऊंगा, इसने इस तरह से कहा, हल्फन उसने ये हाँ बात कही है। हाँ, और नहीं आया। अब अगर वो नहीं बहाना आया, आप बनाता है, बताइए उस कसम अगर का वो कफारा सुनो, क्या है अभी। अगर वो बहाना बनाता है कि मैं कुर्बानी कर रहा था, तो तेरी अपनी कुर्बानी का मसला था, ठीक है, पूरे पूरे गांव की कुर्बानी का मसला नहीं था।